बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 15 नवंबर है और हफ्ते का दिन है। बहुत ही हैरान कुन खबर आज सोशल मीडिया के ऊपर ही मैंने आपके साथ शेयर करनी है, क्योंकि इस तरह के जो फ्रॉड होते हैं, जो मामलात होते हैं, उनके ऊपर अक्सर मैं बात करता रहता हूँ। गरीब आवाम और स्पेशली ऐसे लोग जिनको ज़्यादा चीज़ों का पता नहीं होता, लोग उनको अजीब व गरीब तरीक़ों से लूटते हैं। लेकिन ये मामला थोड़ा इससे मुख्तलिफ है, क्योंकि लूटने वाला और लूटने वाले ये दोनों ना तो गरीब हैं और ना ही कोई इस तरह का मामला है। पिंडी, रावलपिंडी, आपको पता है इस्लामाबाद का जुड़वां शहर, यहाँ पे एक बड़ा ही अजीब व गरीब केस सामने आया है, जिसमें एक जाली ISI का ब्रिगेडियर कह रहा था वो बंदा अपने आप को, और साथ में उसके साथ जो दोस्त था उसके हवाले से कहा गया कि वो मुबैना तौर पर ISI का कर्नल है। इन लोगों ने बाकायदा तौर पे जो है वो लूट मार की, लोगों से पैसे हथियाए, और उन्हीं लोगों में से एक ख़ातून जो है वो पहुंच गई थाने और उसने FIR दर्ज करवाई है। इस स्टोरी को जो है वो पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है। ये मुल्ज़मान दोनों अभी तक, जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ, तो फ़रार हैं। लेकिन आपको बताने का मकसद ये है, ज़ाहिर ये दोनों इनके हवाले से पता चल गया है कि इनका इदारे से कोई ताल्लुक़ नहीं था। अपने आप को इदारे का कह रहे थे, लेकिन इनका कोई ताल्लुक़ नहीं था। लेकिन देखें लोग फ्रॉड करने के लिए किस हद तक चले जाते हैं, किस तरह इदारों का नाम इस्तेमाल करते हैं और किस तरह मामलात को आगे चलाते हैं। बताने का मकसद यही है, आपने एहतियात करनी है। खुदा न खास्ता, आपको पता है यहाँ लूटने के लिए और चीज़ों को मैनिपुलेट करने के लिए लोग हर वक्त तैयार होते हैं। तो बताता हूँ हुआ क्या है, ज़रा सुनिएगा। ये FIR की कॉपी भी मेरे पास मौजूद है। ये एक ख़ातून है जिनका नाम जो है अरीबा है। इन्होंने FIR करवाई है थाना चकलाला की हदूद में। ये वाक़या हुआ है रावलपिंडी, आपको पता है चकलाला तो मशहूर जगह है, और तारीख़ और वक्त वक़ुआ जो है वो 8 अप्रैल 2025 का है। लेकिन इसकी जो FIR है ये अभी करवाई गई है। अच्छा, हुआ क्या है ये आपके सामने जो है मैं रख देता हूँ। इस FIR में जो लगाई गई दफ़ात 384 है, 419 है, 420 ये फ़्रॉड की हैं, 170 है और 171 है। और इसमें जो है ये कहा गया है कि जनाब आली, गुजारिश है कि मैं टेक्सला की रिहायशी हूँ। टेक्सला आपको पता है यही पिंडी किस हदूद में, और मैं एक चाइनीज़ लड़का जिसका नाम गाओ केज़ान है, इसके साथ मेरी शादी हुई है। ये भी आप देखें ना, जब से ये CPEC आया है तो अब हम क्योंकि चाइनीज़ के बहुत करीब हो गए, तो अब ये शादियां भी हो रही हैं कि पाकिस्तानी लड़की चाइनीज़ लड़का या चाइनीज़ लड़की पाकिस्तानी लड़का, ये शादियां हो रही हैं अब। वो कहती है कि जी मैं और मेरा खावंद एक चाइनीज़ कॉल सेंटर फ़ेज़ 8 बहरिया टाउन रावलपिंडी में काम करते थे, और कुछ अरसा कबल मुसम्मियान फवाद अहमद, वल्द मोहम्मद खुर्शीद, सकना मकान नंबर फ़लाँ, और ये जो है ढोक कश्मीरिया रावलपिंडी का लिखवाती हैं, रिहायशी है, और चंद नामालूम अशख़ास के हमारे कॉल सेंटर पर आए और डरा धमका कर और हमें जान से मारने का खौफ देकर हमसे भत्ता की रकम मुबलग 20 लाख रुपए तलब किए। तो हमने अपने चाइनीज़ बास से रकम 15 लाख रुपए नकद और 5 लाख रुपए इनके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए। इसके चंद दिन बाद फवाद अहमद ने हमें कहा कि मेरे एक दोस्त ब्रिगेडियर हैं जो कि इंटेलिजेंस एजेंसी में काम करते हैं, और इनका नाम अली जान अवैस है। मैं इनसे आपकी मुलाकात करवाना चाहता हूँ, और इसका तरीक़ाकार ये होगा कि आप जब इनसे मिलेंगे तो आप इन्हें माहाना जो है वो रकम दे दिया करें भत्ते के तौर पे, और हम अपने चाइनीज़ बास को जो है ये सूरत है, और ताकि आपकी जान छूटी रहे और आपको कोई तंग ना करे। बहरहाल वो कहती हैं कि हमने अपने चाइनीज़ बास को ये सूरत हाल बताई, चूँकि ये लोग मेरे साथ उर्दू में बात करते थे और मैं इंग्लिश में अपने खावंद को समझाती थी। मेरा खावंद जो है वो चाइनीज़ जो है वो अच्छी तरह इंग्लिश पढ़ लिख लेता है, और फिर वो अपने बॉस को चाइनीज़ में बताता था। अब ये ट्रांसलेशन हो रही है 3 जगह पे। वो कहती है कि जी जिस पर चाइनीज़ बॉस ने अपना कारोबार कॉल सेंटर चलाने के लिए इनके खौफ डर से इनकी इस बात पर आमादगी का इजहार किया, और मोरखा 8 अप्रैल 2025 वक्त दिन जो है वो मेरे साथ राजा अदनान सागिर वल्द राजा मकसूद अहमद जब चकलाला गैरिजन पहुँचे तो मुसम्मी फवाद अहमद ने हमें गेट पर रिसीव किया और अंदर ले गया, और जब हम दफ्तर में दाखिल हुए तो अली जान अवैस वल्द मोहम्मद असलम सकना फ़लाँ और रावलपिंडी, और उसके साथ जो है अपने आप को एक शख्स था जो कह रहा था कि जी ब्रिगेडियर अली जान अवैस इंटेलिजेंस एजेंसी के तौर पे उसने हमारा तारुफ़ करवाया हमें, और जिसने अपने टेबल के ऊपर इंटेलिजेंस एजेंसी का टेबल प्लेट भी रखा हुआ था, और एक शख्स जिसका नाम ज़ेगम अब्बास वल ज़ाकिर था
اور جو ہے اسلام آباد، اس نے آپ کو ہے جو وہ کرنل کے طور پر تعارف کروایا، اور اپنے ساتھ ان کے ساتھ بات چیت ہوتی رہی، جنہوں نے ہمیں کہا کہ آپ ہمیں مبلغ 60 لاکھ روپے دے دیں تو آپ کو آئندہ کے لیے کوئی شخص یا ایجنسی تنگ نہیں کرے گی۔ میں نے اپنے خاوند کو فون کر کے بتایا، میرے خاوند نے اس تمام صورتحال سے اپنے چائنیز باس کو آگاہ کیا، جس پر چائنیز باس آمادہ ہو کر اپنا کاروبار چلانے کے لیے ان کو رقم 60 لاکھ روپے ان کے اکاؤنٹ نمبر فلاں میں ٹرانسفر کر دی۔ گڈ۔ اور چند دن یہ لوگ جو ہے وہ چند اشخاص کو انٹیلیجنس ایجنسی کے کارڈ دے کر کال سینٹر پر نگرانی کے لیے بھیجتے رہے۔ اس کے بعد یہ لوگ اپنے موبائل فون بند کر کے غائب ہو گئے، تو تب ہمیں یقین ہو گیا کہ یہ گینگ ہے جو کہ ڈرا دھمکا کر بلیک میل کر کے بھتہ وصول کرتا ہے۔ علی جان اویس نے اپنے آپ کو انٹیلیجنس ایجنسی کا جعلی افسر اور ملازمین ظاہر کر کے چکلالہ گیریزن میں بلیک میل کر کے دھوکہ دہی سے رقم 60 لاکھ روپے ٹوٹل 80 لاکھ روپے وصول کیے، اور 20 لاکھ روپے ٹوٹل 80 لاکھ روپے وصول کیے، جن کے خلاف درخواست پیش کرتی ہوں کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، اور ہم سے بھتہ کی جو وصول رقم ہوئی ہے، اور اپنے آپ کو انٹیلیجنس کے جعلی افسر اور ملازمین ظاہر کر کے انٹیلیجنس ایجنسی کا ٹیبل پلیٹ اور کارڈ دکھا کر دھوکہ دہی سے حاصل کی ہے، وہ رقم یہ ہمیں واپس کروائی جائے۔ اور پھر اس نے اپنا شناختی کارڈ نمبر اور جو ہے چیزیں جو ہے وہ ساری اس خاتون نے بتائی ہیں۔ بہرحال پولیس جو ہے وہ اس حوالے سے کہہ رہی ہے کہ جی پولیس کہہ رہی ہے کہ ہم نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور تفتیش کا آغاز کر دیا، تاہم ملزمان تاحال گرفتاری سے بچنے میں کامیاب ہیں۔ پولیس کی جانب سے موبائل ریکارڈ، بینک ٹرانزیکشن اور CCTV کی بنیاد پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کے حوالے سے بہت اور چیزیں بھی آ رہی ہیں، وہ کیونکہ ابھی کنفرم نہیں ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ جو علی اویس ہے اس کی جو ہے اور بھی معاملات ہیں، کسی ایمبیسی وغیرہ میں کچھ اور چکر ہیں۔ بہرحال وہ کیونکہ کنفرم نہیں ہے، تو یہ تو باقاعدہ FIR ہو گئی ہے، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ آپ حیران ہوں گے، میں جیسے آپ کو پہلے بتا رہا تھا، ایک تو یہ جو حیران کن ہے کہ چائنیز اور خاتون اور یہ اس طرح بلیک میل بھی ہوتے رہے اور ان کو پیسے بھی دیتے رہے، اور اتنی بڑی اماؤنٹ میں پیسے دے دیے انہوں نے، یہ بہت حیران کن سٹوری ہے۔ اس کو بھی انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے کہ اصل اس میں سے کہاں نہیں نکلے، کیونکہ مجھے اس کا FIR میں بھی تھوڑی سی جو ہے وہ بات پوری سمجھ نہیں آ رہی۔ فرینکلی ہم FIRs پڑھتے ہیں، میں آپ کو پتہ ہے اکثر یہ کرائم سٹوریز اور ان چیزوں کے اوپر کام کر رہا ہوتا ہوں، تو FIR دیکھ کے بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس FIR میں کیا معاملات ہیں۔ یہ FIR بھی ہے، اور یہ اگر سچ ہے، ظاہر ہے، اور انہوں نے پروفز بھی دے دیے ہیں، اور اس میں چائنیز بھی انوالو ہیں، تو امید ہے انشاءاللہ پولیس اس کے اوپر کارروائی کرے گی۔ اور یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو بتایا کہ جی پتہ نہیں کسی بڑے انٹیلیجنس ادارے کے یہ جو بریگیڈیئر اور کرنل بنے ہوئے تھے صاحبان، کمال کیا انہوں نے بھی، تو امید ہے ان کو پولیس بھی پوچھے گی، اور پھر پولیس پکڑ لے گی، تو پھر جس ادارے کا نام لیتے رہے امید ہے وہ بھی انشاءاللہ ان سے نپٹیں گے، اور ان سے پوچھیں گے کہ آپ ان کے ادارے کا نام استعمال کر کے کس طرح لوگوں سے بھتہ اور یہ چیزیں وصول کرتے رہتے ہیں۔ بہت ہی حیران کن خبر تھی، بڑی ہی عجیب و غریب خبر تھی۔ میں اکثر آپ کو اپنی ویڈیوز میں بتاتا رہتا ہوں کہ کس طرح، آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں جب یہ ہو رہا تھا سینسز وغیرہ، مردم شماری وغیرہ اور یہ چیزیں، تو باقاعدہ طور پہ آپ کو کال آتی تھی اور کہا جاتا تھا کہ میں فلاں صوبے دار بات کر رہا ہوں فوج سے، اور فلاں میجر بات کر رہا ہوں، اور آپ کے گھر کا ڈیٹا چاہیے، اور آپ اپنا ہم ڈیٹا ہمارے ساتھ شیئر کریں، اور اس طرح کی کالز لوگوں کو، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جی اگر ہم یہ نام لیں گے، یہ چیزیں کریں گے، تو لوگ ڈر بھی جائیں گے، اور لوگ جو ہے اعتماد بھی کر لیں گے کہ یار ٹھیک ہے، اگر ادھر سے آئیے تو پھر ٹھیک ہوگی۔ تو اس طرح کی کالز کر کے لوگوں کو لوٹتے رہیں۔ یہ پاکستان میں لوٹنے کے کئی طریقے ہیں، مختلف طریقوں سے لوگ آپ کو کوشش کرتے ہیں کہ جس طریقے سے آپ ان کے ہاتھ آ جائیں اس طرح ان کو لوٹ لیں۔ میں کل دیکھ رہا تھا، آپ نے بھی دیکھی ہوگی، ہماری ایک سینیٹر صاحبہ ہیں فلک ناز چترالی صاحبہ، ان کے ساتھ فراڈ ہوا ہے، حال تو ان کے ملزمان پکڑے گئے ہیں، ان کے ساتھ باقاعدہ واٹس ایپ فراڈ ہوا ہے، ان کا واٹس ایپ ہیک کر کے ان سے پیسے جو ہے نا وہ ان سے لے لیے ہیں، کوئی 5-6 لاکھ روپے کا معاملہ تھا۔ تو سینیٹر یہاں محفوظ نہیں ہیں، جو سینیٹ کے ممبران ہیں خود سوچیں، اور پھر وہ ملزمان گرفتار ہوئے تھے، میں آج دیکھ رہا تھا، خبر چلی ہوئی تھی کہ گرفتار ہو گئے۔ تو بھائی عام آدمی کی کیا اوقات ہے، عام آدمی تو بیچارہ ویسے ہی لٹ جاتا ہے، اور یہ چائنیز وائنیز جو ہے ظاہر ہے یہ بھی لٹ گئے۔ آپ کے ساتھ اس طرح کی خبر شیئر کرنی تھی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کے نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، لیکن بشرط زندگی اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔